قال الله عز وجل في محكم التنزيل في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وقال عز من قائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما رواه إرباز بن سارية رضي الله تعالى عنه قال تركتكم على البيضاء ليلها كنهارها فمن يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين المهديين وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة المؤمن كالجمل الأنف حيث أنقيد إنقاد أو كما قال صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا رب زدني علما حمد و ثنا رب العالمین درود و سلام برزائے کے خیر الانام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محترم ناظم تبلیغ جمعیت اہل حدیث جموں و کشمیر ناظم نشر ارشاد جمعیت اہل حدیث جموں و کشمیر علماء کرام صدر حلقہ بٹمالو ذمہ داران مسجد ذمہ داران حلقہ آج یہ عظیم الشان کانفرنس حلقہ بٹمالس اندر یمی کنوینر صدر حلقہ محترم زبیر احمد طاہری حفظہ اللہ کرانچی اور یہ کانفرنس جمعیت اہل حدیث جموں و کشمیر یمی ماہ رمضان دیم کانفرنس یم کانفرنس یمن کانفرنس انعقاد جمعیت اہل حدیث جموں و کشمیر حسب معمول اس کران تنتی کری انشاء اللہ ماہ رمضان کے یمن دہن اندر یم رب العالمین انسان خاطر بابرکت ایام بنے رب العالمین اس کرم کی برکت اس پر مہربان اور یس ڈسپلن تو یس یمچ الحمدللہ تکوین تو یمچ تیاری صدر حلقہ ہن دی چھ تھک لایا الحمدللہ یہ حلقہ اس ہمیش جمعیت اہل حدیث جموں و کشمیر کے پروگرامن برونٹھ برونٹھ پکان اور آج تھی الحمدللہ رب العالمین حلق صدر اس سو دیتمت یس جوان سال اگر چھو مگر تجربہ کے لحاظ سے الحمدللہ اس امس واریا تجربہ کار انسان بزرگن من شمار کر تجاز یس خدمات دیوان انجام بطور حلق صدر حلقہ اور بطور جمعیت اہل حدیث جموں و کشمیر کی ممبر حیثیت ذمہ دار حیثیت اس کرو یہ دعا رب العالمین رب العالمین ام سی خدمات کر قبول اور یہ ذمہ داران آپ سے لگت مرکزی طور حلقہ جات ہے ضلع اندر رب العالمین یہ خدمات کر قبول یمن کر یہ سیاحت کر معاف اگر لگز گسا رب العالمین تم کر معاف اشیا تاریخی مسجد اندر یہ آپ ناو منتخب کرمت
رحمتن للعالمین کانفرنس مے کر سورہ احزاب آئے کریمہ تو ہبرون کنتلاو یہ زانی جمعیت اہل دی جو کشمیر چی اخ دائی تنظیم دینی تنظیم تعلیمی تنظیم رفاعی تنظیم تم ساری چیز یمن چیزن ہز باوت کر حضرت محمد رسول اللہ اور جمعیت اہل دی جو کشمیر دعویٰ چی کہ سون ماڈل سون سمبل پرکن کام من حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ کہ من آو پرسن تو ایک طور فکری حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام چھ خدا سن پیغمبر ام چھ تسن نبی تم دیت پنن اشعار میں جواب روح الفدا لمن اخلاقه شہید روح الفدا لمن اخلاقه شہید بانه خیر مولود من البشر دمن یلی میون روح سن تس فدا تس ذات اقدس یمو پانا یہ دلالت کر کہ بوچھس یم دنیا ساری کھت رود مولود رود بچ یزن حضرت حسان بن صابر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرا و احسن منک لم ترکت عینی اے سانی تاٹھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں یمو میانو چشمو میانو یمو اچھو کر واری ہن ملاحظہ آتا مشاہدہ مگر تہ لوب یا رسول اللہ کا اس کو گھس عقیدت آن پنس ٹیٹس نکس ام سندس مشنس اس مشن پان پہ کن تر اور ات مشنس پہ جمعیت اہل دی جموں و کشمیر آز گرام زن الحمد للہ کیا سون دعوا کال اللہ کال رسول اللہ لوک دعوت دان پن ذاتن کن پن مسلکن کن پن امام کن پن رہبرن کن مگر جمعیت دعوت دیوان مسلمانوں نجات چاکوئی مان پن امام پن رہبر پن وت ہاو صرف تو صرف حضرت محمد ربا اتس سن اولاد تو رب العالم نے اس موقع ونکس آمت ہم آئی یہ قرآن سنت بوزن نبی سنس ات محبت من نما سون نبی کت پٹ سمپل تو کت پٹ ماڈل امت رب العالمین حاج ات پہ پکن توفیق یمن کر یہ اخلاص قبول روح الفدا لمن اخلاقه شہید مسلمانوں ایسا چلے نبی اس متعلق زیادہ بیان کرن کہ حضرت عبداللہ ابن رواحہ بیان کرن یہ جی نبوت ساری خط یہ علامت روح الفدا لمن اخلاق شہید بانه خیر مولود من البشر لو لم تکن فیہ آیات مبینۃ لولن تكن فيه آيات مبينة لكانت بديهته لكانت بديهته لكانت بديهته تظهر لكانت بديهته لكانت بديهته أنه خير من البشر اور اگر ام جید نبوت کا شان عاشق ہن کے بے کا نشانی نہ واسہ قران مجید نہ شان باقی مگر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق تون واتون تون بیہون تون سلوک تمن تمن ہن تہز دعوت یوز دلالت کران کہ یم چھ واقعی حضرت رب العالمین سن نبی میں گور اوی سورہ احزاب کی آیہ کریمہ تو ابرو کن تلاوت چونکہ میں چھ بیئی جائے واتون الحمدللہ بہ آس صرف خوشی بانٹنے خاطر ورن علماء کرام باون ان شاء اللہ آت کانفرنس متعلق مگر مے زور یہ خوش قسمتی
اگر رب العالمین میتی تلم تمن علماء کرامن سے یمن قبول کر حضرت رب العالمین ماسل علماء حق اور یمن محبت آسے حضرت محمد رسول رب العالمین میتی تمن لکن سے یہ مجھے دعویٰ چکر اچھ محبت حضرت محمد رسول رسول اس گج آسن جتو ہن محبت مے آو موضوع دن وارد چھن یوان صدرس موضوع دن کی مے آو یہ تسمائن تمہن منتحضہ سے خسائل کیا شمائل کیا خسائل حضرت محمد رسول رسول اب ایک پر میں یہ آئے کریمہ طاہر رکن تلاوت سورہ احزاب رب العالمین اشان آخندر فرماوان یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا اگر اخ آئے کریم اس اندر مسلمان سوچن صرف پتن دون لفظن رب العالمین دوت یہندو خسائدو اندر یہندو صفاتو اندر یہندو اسمہو مبارک اسمہو اندر رب العالمین انتوری منناو سراجا منیرا احسانی تاتھی نبی تونس امتس اندر یہ مثال تو چو نپ نپ کروین آفتا سن مل مل جسن اسفدا نپ نپ کر بھی آفتاب مسلمانوں آفتاب اچھا یور روشنی ہانی ضرورت آفتاب اچھا یور سنگ زالنی ضرورت آفتاب اچھا شمع زالنی ضرورت مگر اوے حضرت ارباز ابن ساریہ رضی اللہ عنہ آسی حدیث مبارک تو ابرو کن بیان کہ پان فرمو حضرت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ترکتکم علی البیضاء مسلمانوں میں ترے مو تو ہی نپ نپ کروینی مشتس پہ نپ نپ کروینی ماحول اس اندر علل بائزا نپ نپ کروینی عالم اس اندر لیلوہا کنہاریہا اتھ نب نب کرونی تمہ دین اندر یس دین ہتھ آئے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماون چی مومنو مسلمانو اتھ اندر نہ لبیو تو ون این گیٹ زخت ربا سانی ظلمات کرت دو سانی پریشانی تی کرت دو سانی مصائب تی کرت دو کتا آسن جس پریشان آسن یت پتمس رمضانس آسان دور دور کر تنگ اس کووڈ اس تہ اجتماع زیادہ کرت کی کائنات آگ پن فضل ست کورت اس آفو ونک پیاران یہ موٹ سے ساری انتظار رب العالمین یم تسن کرن گرن بیمار آسن کر حق نہ آز تہن بیمار شفا کتن والدین آسن گمت بنے آسن پریشان رب العالمین تہن والدین کر مغفرت اور یم بے سہارا گئی رب العالمین تمن سو سہارا کتن نوجوان یم پرسی علیہ کتن نوجوان یم امروز یم واز بوزن آچو قید بندس اندر کتن قائدین یم زن لکن واز ایش پران منچ قید بندس اندر اے عزت جن والی خدای اے عزت نین والی خدائی چا جو تو مسلمان عزت چا سوزو تی من کن رحمت للعالمین نبی یہ دین چی عملک دین یہ چین فسادک دین کی یہ دین از من چن عنگت کی رب العالمین اچھی آزمانا کر حق نکم سری با عزت رہا رب العالمین تینن اقاربن تینن رشتدارن تینن والدین حاوتوہن بہار رب العالمین تینن بچن ہم بزرگ ستاک اندر رب العالمین کرو کی سہارتا دیر اتا رب العالمین چاہت فرماوا یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا سراج چھ ونان
تات ترنگس یس روشنی آج دیوان یت تیل کنٹینو لگی تیل گست تات اندر تکاز تیل گو چھت سونگ مکلیو مگر رب العالمین اندو مجد سنوی یہ چھ سراج منیرا ات ترنگس گست تیل چھت زاد رب اشتکا تاگیز برکت فکر آت گشتی گی چھت رب العالمین اندور قرآن مجید اس اندر آفتاب اس نام سراج وجعلنا شمس سراجا میں بولو آفتاب تولی خدر سون نبیست فرمون میں بولو امت خدر سون و آفتاب تسون یہ تسون خودی دیوان روشنی یہ تی دیوان روشنی علماء کرام بیان کرن مگر آفتاب چ روشنی چی یہ چھن ہکان سری استعمال کری امی سید ہکان نتیم فائد وقت اور یہ روشنی چی صرف دنیا سمن مخصوص آخرت اس مند آشا امی چ روشنی بان مگر مسلمانن آن مسلمانو موجود مو سو آفتاب یت چھو روشنی تت تی کرو رب العالمین رت گا شرا رب کرک سینی نور نور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ ہے خصوصیت یہ ہے خاصیت آکاش مسلمان پتا مے چھ باسا یم گسن گمراہ کی اور قران مجیدن کرنا زونی وجعلنا القمر منيرا مسلمانو مے بنو زونی چھتے روشنی دیوار نبی اس کرن دن وے صفات یکوتے دنس بھائی مما ارس وا یا ایھا نبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا یکوتے کر جمع تم صحاب کو سراج کی بنی کو نہیں آفتاب کے دی مہتاب کے سوال نبی حضرت محمد رسول اللہ لیکن سی سوری قائدہ تسبلا ہے رب العالمین سید مل گئی تھی تسفیدہ اشتی تسفیدہ اشترا تہن محبت سید دل سندر آئے کریم وصل پت مفسرین کرام بیان کرن نا دیت ای حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برز دائی برز گورنر حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ حضرت معاذ بن جبل حضرت علی بن طالب یہن خصائل تو فضائل چھو تہ معلوم حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ رومس کن گسن اس بلائی کن محمد رسول اللہ سنٹیٹ دبیت فرموس علی چشے پتا چکا منصب چیت اشنی چشے پتا چکس درج چی اشنی انت منی بمثل حارون بموسیٰ چشی درج سوئی اس حضرت حارون علیہ الصلوۃ والسلام اس حضرت موسیٰ مگر یا تھا میانی پاٹی وکان ہارون نبیا ہارون اس خدا سن پیغمبر ولا نبی پاٹی سچک زیوٹ سچک سٹھا منصب بول مگر نبی نبوت کرزم دعوا میں پاتی سچک نبی بانن بول کے نبوت شعبی صرف حضرت محمد رسول خاتم النبی اچھا ون یہ کانفرنس رحمت للعالمین اور یہ منک بنائی ات من تک فکر تھے جس مبارکس اندر دیمو حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو اچھا پتہ یہ کو صحابی ہو اکثر بیشتر اس ونان امس حضرت محمد رسول یا معاذ اندی احبک ہے معاذ نبی بڑی ٹوٹ
نبی چھ بڑٹو ام پتہ چھ سوال جواب پانس پہ سواری کھال دا یو سو صحابی نوجوان صحابی رب العالمین کرے سان نوجوان تیرے سان بزرگن تے لگتن تے مستورات تیرے کیا کمی گشتہ سنگ خدا نوجوان صحابی امام بناوان رسولی قسم مگر ام پتہ دو ہکہ روز ماز مے چھ گورنر مے چھ حاکم بناو چچی گسن یمن نہ حض یا رسول بہ کت کر برداشت مے گس نبی چند بابا دیکھنا ہے تم صحابہ کرام تم ایسے منٹس یسان نبی جدا کر مے حض گس تم دیدار چھن یل حض میں یمن گس بہ کت تہد دیدار دہائی کران فرموز ماز یہ صبح لوگ میں پن پیغمبر پن ایری چی تو چی ضروری گھن ماز گو تیار کیا جو حکم رسولی قسم برکٹ اس ہکان کان انکار کر سربت اسلیم خم تیار گئی آئی درخت مجھے حضرت محمد رسول گرس پہ کر سوار حضرت ماز بن جبل لا کمر پان حضرت محمد رسول خدا نبی سوزان ویس سردار سکھ شوبان چانے سوار گھر تھپ کر محمد رسول اعزاز زٹھ پن نوجوان پن کارکنن پن لکٹن بڑن بڑن مے ونان تاریخ کران ہے یہ سنت محمد رسول یہ تھی وچن رس کام کران امس گھر حوصلہ افزائی کر واز پورس وتی بوڑ حدیث مبارک بہ دم تر پہ مجھے اکلے کت امس ون دنوئی آئی سوز حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت معاذ بن جبل یمن کن مگر گو حضرت معاذ بن جبل سوزن اور بتاؤ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سن سی سوزن مگر زٹھ بنو رب حضرت رسول کرسم حضرت معاذ بن جبل مشیر دوست حضرت علی بن ابی طالب دنوئی شخص فرموس مانو ٹاٹو مانو ٹاٹو تہ آز خدا خدا سند نبی سلچی بن تکس قومس کن وات مے آئے کریم یس نا تہ برہ تلاوت کر مے آئے کریم گمت نازل یہ آئے کریم مے ونان اے سانے ٹاٹھی نبی ونو ان امت یسرو ولا تؤثروا لوکن سو آسانی کران ان لوکن سو سختی کران تھی واتن کت یمن تک نینو تم لوک یم نا مانن ول آم تہد دعوت قبول کران اے مانو ٹاٹو دو یہ نہ تک تم سختی کرو بلکہ کرزو تم سد آسانی یوت تیوت دیزو تم دعوت رت پہ رت طریقہ پہ تم سو آسانی یسرو ولا تؤثروا وبشروا ولا تنفروا یت آئے کریمس مز آو بیان کر حضرت محمد رسول وسلم یا نبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا رب العالمین بنو سب بشیر دم لوکن آسمان خوشخبری لوکو ولیو ولیو جنت زیجو یہ تم کت نفر کران اسلام نش تم ازو ہاوان اسلام چنوا تم ازو خوش خبری دان گو اسلام خوش خبری ہندی ولا تو نفرو یہ تم کت ون یم سفرت گھو دین یہ علماء کرام سن
دپان ہتہ حض اگر نی کات ون یمن کت اس فکر تر میان عالمہ ژن نبی سن خط تھود کی میان سکالر ژن نبی سن خط تھود کی رب العالمین دس حضرت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم بشارت چک مبشر و نذیر اتو خوش خبری دنیا دبک زین جنت ہوک جن کچ وات تمن کنو نذیر یم پھر تمو کامو نش باس یم سوچ جہنم ور گسن دبک اے سانو لوگو سانو مانن والو متا کر تو یم کامی واتا جہنمس انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا خسائل محمد رسول اللہ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان کران کہ رب العالمین لوگ اسی پہ فرض کرن واجب کرن کتب علینا الاحسان دبن امتیو تو یا ایزو صرف احسان کران علا کل شاین پانمین یوتنی یہ چیز تو ہی آتا اندر آسی یمی چیز تو ہی ضرورت آسی یہ چیز تو استعمال کرن اسیو پرت چیز اس پر لوگ رب العالمین دمون آس پر گیسی احسان کرن گو احسان چھو آخ ضروری چیز یم سران تو فکری سون نبی اس یم زمان خاطر اس رب العالمین اور صفات بیان کر وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین کتب علیکم الاحسان فی کل شیء فاذا قتلتم مسلمانو اگر ہاں تو ایک جان شخص تھی لڑائی کری کا دشمن پہ تھی قابو تھی زون اور یہ قابو بدستور تھی تلوار ہے تھی قتل کرنے کوشش کران مگر یہ زیر تھی لوگ اتس اندر فیضا قتل تم فاسن کتلا یہ امس تھی تان تان کر یہ زنگ چکن الحاط دے تارس فکری مے لوگ یہ اتس اندر یہ کیا مانا ونکس یہ تراؤن اصل ول سا ٹھس زنگ پہ ٹھس نم پہ ٹھس اچھ پہ ٹھس کل یہ کور منع حضرت رسول کرس نے اگر تھی کھانا مقتول تہس ات اندر آو تہس ات زدس اندر یہ تمس سادتی کرو یہ تمس سے بے حرمتی کرو یہ گو مرت تہار نبی دجازت کنس شخصس کنس مسلمانس مسلم یا غیر مسلم یہ کیا کر مرت بے حرمتی مرت ام سز اعزاز ام سز انسانیت تقاض تھو برقرار برقرار تھن رحمت للعالمین حضرت نبی کے جسم وَإِذَا زَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُوا الذِّبْحَ یہ تو یوت نہیں کہ مسلمان میانی امتی آ یہ جانور سے ذبح کر دیا یہ نہ موٹ شراک لاگ دپک مے اختیار یہ ڈنڈ دہ ترایا یہ ڈل ٹھن یہ دبہ طریقہ مارہ دپک مے اختیار یہ گو مون جانور بلکہ از شراکن تیز کرا قبل روی مابس پاوا ام پتہ از بسم اللہ اللہ اکبر کرا شراکن از تیز کرا رج سجن بند کرا پان اتجن امس ام سن بند کرن کت پٹ پٹ آرام واتی فاحسن الذبح ام پتہ از ام سن ذبح یل شراک لگوس امس جانور گوس تر فکری شاید ون کہین تسان کیا رحمت ہنگ منگ کور بیا رب العالمین وما ارسلناک الا رحمت للعالمین اس سوزو تو یا رسول صرف مسلمان ہند خاطر کی
غیر مسلمان ہندی اور خاطر نے کی انسان ہند خاطر یوت نے کی یم یہ کائنات اس من بسن وے ذریات اس نفس منفوسا غیر منفوسا تین خاطر رحمت بنی حضرت محمد رسول رحمت بنی اور یہ رحمت باگرو حضرت رسول کریم پرت کنی شعبس اندر یت آئے کریم اس من چھ پانچن ناون ہن تذکر بہ کر اتھ پہ بند تاز ونم آز مخصوص ٹائم تہ یت آئے کریم اس من چھ پانچن صفتن ہن یا پانچن ناون ہن تذکر یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا اے سانی ٹاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج سوزو تو یمن پہ شاہد بنی شاہدا و مبشرا بے بشارت دین وے و نذیرا بے خوفناون وے و داعیا الی اللہ بے سوزو تو اسی یمن دعوت دین وے اور یہ دعوت تو رب العالمین سنگ حکم مطابق ادا کر پوتم سے وسرا جم منیرا یم پانچ سے وریا پانچ نا یتی یو چھن مخصوص حضرت رسول کریم حدیث مبارک سن جام حضرت جبیر بن مطیم رضی اللہ تعالی عنہ بیان کران اشی واریا بیان کران حضرت رسول کریم ان لی خمسۃ اسماء مسلمانوں میں چھ بیئی پانچ نا انا احمد انا محمد انا محمد انا احمد انا ماہی یم اللہ بی الکفر وانا الحاشر یوشر الناس على قدمی وانا العاقب لا نبی بعد یہ تو قرآن مجید اس اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت رسول کریم نے بارس میں فرمایا وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَؤُوفًا رَحِيمًا اے مسلمانوں تو اچھا پتا تُوہن نبی جو تُوہن یہ خطر ساری خطر رہی ساری خطر میں ہر بار حدیث مبارک اس نام عربی آفتاب دو ہے کہ میں جی عربی گو گام عمومی طور سے پور بستی ون گام آن آس پٹ گئی شرارت کسی کے گام گو یہ روزن بولے آس اکی گام کی اوسن سوا لائچٹ کے اوسن گوالا پٹ ایری ہوتی یا آو گوڑنا تو جنا پر کنے پیٹ دیزن کرے سن آئینا محمد آئینا محمد یہ چھ رات یہ حدیث مبارک کے مغلوک یم دبان محمد سن باشا اگر یہ آشا بدل کنی شکل بدل کنی ذات امی شخصس کیا یہ کہہ پر سن محمد کو تو تائم یہ دلالت کرن رب العالمین سو سو نبی اسی اندر اور بشریت سری تقاضے سے من موجود ونی اسی تو ہجرت واقع گوزا ہجرت اس من غد حضرت رسول کرسم مدینہ منورہ نبر یتس ونگس ہچ عمرہ گن کرا یعنی عمرہ چھتیم یا حج چھتیم احرام گنا یتس ذلہ خلائی پاچھ بنا ذلہ خلائی پاکس مقام اس پر اور پڑاو حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوک آئی جو در جو یہ وشنی مبین اون تشریف کہ آئی جائے تو اس انتظار دوبہر تاہ ہو سخت گرمی لوک چیز نبی سود رفیقی سفر رفیقی گار حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یہ موسوم اگر نبی وچ سار دی استقبال است سار دی سے تا دی تکلیف اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پرس بغیر وہ حضرت ابو بکر صدیق خود رضی اللہ تعالی عنہ یوس کا وفد ایمان تا تو ابو بکر صدیق استعمال کرتے تم سے اخباس کرا لوکن اس پتہ نبی چھو ابو بکر صدیق کچھ سن لوکن جی بتا نبی چھو حضرت ابو بکر صدیق کچھ سن تاریخ لکھا
تاریخ دان لیکن یو تامت تا خود منزس من اوس برداشت کر نی برداشت اوس تا کی حضرت ابو بکر صدیق سن مول مول سن تمن تے فدا تمو تول پنن ردا مبارک سلی مبارک استور سای نو گندر فکر نہ ابو بکر اوس پیغمبر کے پیغمبر چ سوئی یا سایا سلی مبارک کرن گو اچھن اثر فرق ام صحابین تو گنی تھے پڑھ ام جہادی دبن آئینا محینا آئینا محینا سا مجید من بیوٹ اخ بوزان چو وازا ایک من زاس پیشا پیشا باس دراہ ایک مجید نیز کن اس من لوگن پیشا کر مجید من زی مجید نیز سند ربہ کیا رحمت للعالمین نبی سلطان کرن برداش صحابہ کرام جی پاک مسجد میں کری کا پیشاب مجھے دور بچائے صحابہ کرام امی سکسس رکھنے خاطر مگر رحمت للعالمین نمین تو شو اے صحابہ خبردار ولی واپس ولی اترو کو پرائیون یاد ولا تزرمو مسجد پیشاب مسجد پیشاب دین پیشاب کرنا ایجوکلیٹر مانے ایجوکلیٹر مانے ایجوک امام مانے اگر یہ نیری بھوٹ ہے تو اچھی کان شخص گوڑا آسل بجیر باٹا ہے ویچ بھی ہے کی کان بیا خبری مدد چھے آہا جسد نامد آب ان صحاب کرام پان کر سا حضرت محمد سین مل مل جسن خدا یوں ہی ہونا رب العالمین ممار صلناک اللہ رحمت للعالمین برداشت اوس گسان کائنات کس امام حضرت محمد رسول دعا کے وچک اخر اخر خرس وچک امزے وچس داگ دی می گو نہ برداشت حضرت رسول فرمو کوشی شکر یم رب العالمین سے مسی لعنت نہ گئے اس کو رند تن تکلی اے یہ چی ایمان سے ہا جانور شکایت کر دی وانا بھائی اور نبی کریم زمو کوتا کوریت امت اخریش یمن کدی رسوا دیتی یم کم چیز دیتی مسلمانو احمان چواری زیو میں چھ بیئی جائے واتن مگر بکر یہ ہے میں کری آئے کریم آوائی اش مشن حضرت محمد رسول تاکنن اش توٹ حضرت رسول کریم سن لیکن مسلمانو یہ مشن قائم تھاون چھنا اش پٹوائی جی چھا یہ مشن قائم کر مسلمان اس پٹ وجہ ہم خدنا اسو بے کہن نبی ون یستہی حد صدار رکھت آخری نبی حضرت محمد رسول صلی یہ بار پرو امت اس پٹ یہ بار پرو زتن پہ یہ بار پرو قوم کے معمار ان پٹ علماء کرام ان پہ ہم کرن اپ مشن رس یس مشن ہتا حضرت رسول کے رسول اور مشن کیا اوس یہ زن میں گوڑنا تھی ہون کیا اگر کہوں نے آسان دے لولم تکن فیہا آیات مبینت لکانت بدیہت تکسی ان الخبری اگر یہ میں گلت فاند لولم تکن فیہی آیات مبینت لکانت بدیہت تکسی ان الخبری دبن اگر کہوں مشہد آسان دے تو اچھے بانہا جو ہون جلال یہ عظمت ہے لوگو لوگو یہ چیز خبر چھ جوان مچس نبی یہ پوز یہ پوز اور حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی ام المومنین گڈنک رفیق حیات حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یلی وحی وس رحمت للعالمین نبی اس گرائی کرپان کرپان دسرونی دسرونی اے میں نے رفیق حیات نظر وقت میں غرور کیا تھام چم باسان میں سچ گسن بول کیا تاریخی الفاظ وین ام سانی ماج رب العالمین سار کی سوزی سانی نوجوان ماج سانی اولادن دی ہدای تربیت گھر کی ماج گسن رچ آس مول گسن رچ آس دیندار آس با اولاد تھونے ایک مشنس پر پانے یو چون دین قیم کیا پانے اولادن تربیت ضروری کیا ہون ام سانی ماج کلا کلا نہ حضرت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ میں نے رفیق آیا چن حضرت باقی تک تھی
جناز واجی تکلیف کیازی انک اللہ تسل الرحم سچک ناس رشت واٹا ہے سہاش رشت واٹا ہے سنہاش رشت ساٹان کی انک اللہ تسل الرحم و تقسیب المعدود نادارن کی خطر شنہاز کمانی گسان یا رسول اللہ یمن نہ تیج بنا تمنا ست کمے تیوان اے سانی رفیق حیات چکن حضرت العالمین زائی وتقسم المادوم وتعین علی نوائب الحق یہ لہ آفات چیوان یہ لہ پریشانی چیوان تو اچ برون کو نیوان سے پاسالا اربن اے سانی رفیق حیات تو جون کے یمن سے واگن کتاب کی ذکر زائی حضرت رب العالمین جمع تحلیتی جمع کشمیر چونکس ات مشنس پہ قائم اور یہ مشن چاہتے اختیار کرم اور جمع تحلیتی جمع کشمیر یہ تک نوجوان یمن بے دین آشوان بناونی ذاکر نائکر مرکر اللہ تعالیٰ سجد سب جا یہ امان سندر یہ تنگون یہ چپنک ساس کرشن بھلی تمن چاہ پادری باز کرا تمن چاہ گسان کا مگر تمن چاہ طریق تمہ کھل سکون جہاں وہ نوجوانوں کی تربیت کرتے ہیں اور ان کو کرسچن بنا رہے ہیں اے مسلمان سروس کا پاس چاہے یہ دنیا بنا مگر یہ اسلام کو تھائی زندہ یہ تو تمہیں طالب علم ہو یہ ٹاٹن پہ پور یہ تو تمہیں طالب علم ہو یہ وقت کر برداشت یہ کر تمہیں طالب علم یم زن گھر نیران دور سفر کرنے خاطر کرائے چھکتا آسان کی اور یم گئی تھو یہ زندہ مگر یہ اخ کر یمن ما آون لوکو مسلمانو پاک بازو سہل سروتو اچھا اخ مشن اخ الحمدللہ الکلیہ تو سلفیا لیل بنی الکلیہ سلفیا لیل بنا یت پر تقریبا ز کروڑ ڈھائی کروڑ روپے چھ خرچ گسان الحمدللہ بچ پن ذمہ دار پن حلق صدور ہند پن ڈسٹرک صدور ہند تحصیل صدور مشکور یہ زہن کے مرکز دت یہ کمی ہند زہ احساس اور حلقے بٹ معلوم الحمد للہ پیش پیش رو الکلیہ سلفیا بنی جی تہس اتھ زمین من سر زمین بٹ مالکس اور محنت کر تمہ سات مرکز ستھ ٹوہ کنال زمین آئے حاصل کرنے الکلیہ سلفیا لیل بنا رب العالمین کرن مغفرت محمد رمضان میر صاحب یل سہ دہ آو دن بس بہت بہلا ربا اولاد تم سوز اولاد اولاد تم بنا تہندین اچھن ہند ٹھنڈے رب العالمین تمو اولاد نش بچا بڑی خاگر کر تھی کورو سوشل میڈیا اوتر دو بایو کور مول قتل تروہ گرس اولاد نش بچا اولاد بنو تم تہندین اچھن شہجار بن ربا سن اولاد بنو سان اچھن شہجار یل سہ آو مے نش دپ بٹ صب یہ چھس بہ محنت کر مگر یہ اولاد تم سوتک جیری روزان پہ تم دعا کر مے کر کہیں دعا یہ میان مرد پہ مے حسن اولادی مے دس ون کیا دپن مے حس گھ سریعہ آس مے پہ گھس ون محمد رمضان مغ پھر ربا سان علماء کرام مغ پھر مولانا تحری صاحب مغ پھر یم تقدم کر کلیہ سلفیا زمین ہن خاطر تمن علماء کرام امہ خاطر پہ تقدم کر پروفیسر محمد رمضان رحمت اللہ مغ پھر یم اتن بلڈنگ بنو سان تم سارے صدور ات پہ معاونت کر یا مے نش مفتی صاحب مفتی محمد یعقوب بابا صاحب مے دس مے خطوا پکان دپن بہ حس دماس یہ مے زمین کی بہ کرا یہ وقت تمہن دس میں اخ کیا صحیح طریقہ مے دس یہ پرسو مفتی محمد یعقوب بابا صاحب مفتی صاحب دپ ہے اس ہکو خطوا دی مگر یہ دپان یہ زمین چی وقت کرنا کن جائے استعمال اس کیا کروا مے دس پرواہ کر کی رب العالمین ام سنس دلس وچھا ماما رمضانس یہ خواہش اس نبی قسم حدیث مبارک یس زور آسن زور ام پہ آس رز تربیت کرم یہ جہنمس تمس مالس ہم کور گھن کھڑا رب العالمین یہ سی مول امس پہ یہ سی مول تربیت یہ سی مول
یمس منی تام دیدار بنائی اس گس چنت سی کے جہنمس اے پاک پروردگار اس دمائی دی موری جہنمس گس کی ما مراد نہ سی ائی بٹ گس جہنم کے عذاب دی بچن آمینش منس کے جن پروا ما مراد جان کڑی رب العالمین وا اور آج جس یہ ثابت کر زمان محمد رمضان میر صاحب بٹ مالک روزن والا آخور نا پرت وری کی شہادت کوری چھ جان خطر مگر مگا شہادت کوری چھ مگر مگا یلی تم درش رضا پاتی چھ تاکی جد ذمہ دار تاکی لک دی بھئی دعائی دعا کران کائنات چا آگا شہادت کوری اسے محمد رمضان اس بات کرا ربا سانن اسلاف انت کر باغ فر سانن مالن مالو مسلمانو یہ دنیا چ تراو یہ مسیر آج لگ کن جائی لگن گئی مسجد کھڑا گو درز کا کھڑا پتہ یہ کہ مسجد بن درز کا بن دب نے چن سیر لگن آج چکارن جن تعالی دی جو کشمیر ان کے پانی پروگرام بنے نی یمس تفصیل اس مانن انشاء اللہ دین خطبہ سندر ڈاکٹر عبداللطیف کنڈی صاحب محترم زبیر صاحب ین ملنا امید کریو ین جمعیت اہل حدیث نا امید کریو اس گسو رب العالمین اس نش کھڑا اس بنو قومس اے نوجوان بے دین بنن کرسچن کیا جی بنن اے یم سانی کوری من چھ استہزا حال بن کرن کیا جی بنن یمن سانن بیمارن بیمارن چھ استہزا حال بن کرن نبر بازرس من یمن کیا جی گچ یہ تہ تعلیم کن جو دعوت سن جو یوت تو چھ وشان اجتماع چھ گسان تعلیم کچ بڑ ز شاہکار الکل اصل بلیل بنی لیل بنا اور پانچ مور گئے الحمدللہ تیار الکل اصل بلیل بنا لفٹ چھ لگا ور مول اخ اور سوئی چھ یہ اہل خیر اندر تے مول میں کن اصل دبن یہ حالت امت کرے چھ منہ یوت تام نہ انکار کرے صدر صاحب بوچھے ما کی ہوان لفٹ چھ یہ دی چھ سب کے جریہ میں کر جہ ہوا رب العالمین پنج دربار کر سکو آج ضرورت ہے سی تو چھ کلی اصل بیا لیل بنی نہ اندر اور آج گئی آج تجہ بری قائم گئی جس شروع آر گئی دار قرآن والا حدیث مگر مسلمانو یہ اخت چلال مو کم نہ بچ بچی بلڈنگ اہل جس روزن یوت پا الحمدللہ بوان نے تو کرو نماز نے تاں دای بیا بلڈنگ بنان عبداللہ ابن مسعود مدرسہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے تحفیظ القران مولوی یا تندر ستن قراتن من چی مان دین مگر ام سہل یلائی لو چوان تو دا چودا زمین از ما چس از ما چ زمان سے ایمان لو چ زمین تو دا چودا کوا پاش تاران ین سبا گس دل کلی اصل بیا ہوس ترن مرن پاش باقی اتی جی ایریا یہ واران باسان انشاءاللہ میں وضاحت کروں مگر بکری یہ ہے گزر نیران نیران تہی تو مال نہ کر رب العالمین زائی تہی کر بن زائی یہ فرمو پنج ماج حضرت خدیجہ تل کو کل یوس خرید کرن بولتا اس کا اج کر زائی اللہ ما اتی من فکن خلفا و اتی من فکن تلفا جیسے دعا سن بالا کرن مال کرن دعا چن رات رب العالمین خرید کرن بول سو جات جات بخل کرن والے کر مال یہ کرو کھلا اج گسو خرید کرن والے نو گس شامل شامل بتھو یہ ہے امید ہے تھاتے میں اپیل کرن بنیار پان انشاءاللہ بوچ دیجو نے کی جی جو رضا ہے حضرت جی اللہ وہ پت کے جو کوشش کامن بہز دم تی کامن بہز دم شیشت کامن بہز دم سیری کامن بہز دم سیما تو چھو ز ہسپتال پیارا کس ہسپتال ز ہسپتال تو چھو ترین اسٹور پیارا پلوام یت ایک شخصن جی دز زمین جی دز گڑو روپے لگن پان منکس تو ز ہسپتال چوٹ بار تو پیارا تو الکلیا سلفیا لیل بنی نک سہن پیارا تو الکلیا سلفیا لیل بنا نک اندرونی حال پیارا نہ کر جو زکات نش محروم اسی نہ کر جو لن تنال البر حتا تنفقوا مما تحبون تیٹھ بڈو کائنات اگسی
پاک مال دیجو خدا سن بتی رب العالمین کر تہس مالس تہ برکت تہ کری رب العالمین اس کر مغفرت سان مال ماج کر مغفرت سان بیمار مخ شفا رب العالمین یم دنیا گئی تم تہ مغفرت یم ذمہ دار یم بتی اس ورک تم آسان تم خدمت کران اڑ آس نش مل کی رب العالمین تم کر مغفرت یم زندہ تم تھو باس صحت سلامت رب العالمین سان قائدین کر رش سان نوجوان کر رش رب العالمین سن حالا سن حاجات کر روا سن غم پریشانی کر دور کورونا گو دور ان شاء اللہ وے منگو رب العالمین کر صحت عنایت زیادہ تر خر کر کوشش اللہ تعالی کا تم مال برکت اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم من کل ذنب فاستغفر انه الغفور الرحیم.